لکھی ہوئی نعت پاک میں پیش کر رہا ہوں، ایک مرتبہ اور بلند آواز سے درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ محتاج کو سرکار بلائیں تو عجب کیا، محتاج کو سرکار بلائیں تو عجب کیا، محتاج کو سرکار بلائیں تو عجب کیا، سوئی ہوئی تقدیر جگائیں تو عجب کیا، سوئی ہوئی تقدیر جگائیں تو عجب کیا۔ بہت ہی پیارا شعر ہے، اس کو میں پڑھتے رہتا ہوں کبھی کبھی۔ کہتے ہیں کہ سچ ہے کہ گنہگار خطاوار بہت ہوں، سچ ہے کہ گنہگار خطاوار بہت ہوں، پھر بھی میرے سرکار، پھر بھی میرے سرکار نوازیں تو عجب کیا، پھر بھی میرے سرکار نوازیں تو عجب کیا۔ آگے کہہ رہے ہیں کہ سرکار مدینہ کی غلامی کے اثر سے، سرکار مدینہ کی غلامی کے اثر سے، ٹھوکر سے اگر مرد جلائیں تو عجب کیا، ٹھوکر سے اگر مرد جلائیں تو عجب کیا، محتاج کو سرکار بلائیں تو عجب کیا۔ آخری شعر پیش کر رہا ہوں مقطع کا کہ پلتا ہے زمانہ شہ والا کے کرم سے، پلتا ہے زمانہ شہ والا کے کرم سے، اظہار کو بھی گر وہ نبھائیں تو عجب کیا، اظہار کو بھی گر وہ نبھائیں تو عجب کیا، محتاج کو سرکار بلائیں تو عجب کیا، سوئی ہوئی تقدیر جگائیں تو عجب کیا۔ پڑھیں درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرورہ شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، اے اشرف زمانہ، یاد ہے نا، اے اشرف زمانہ زمانے مدد نما، درہائے بسترا زے کلید کرم کشا، اے اشرف نہنگ دریا، دریا بسی نہ دارد،
दुश्मन हमेशा पुरगम बाज़िक्र तू दोस्त दारद दरगुलू तौके गुलामी शह अशरफ दारम दरगुलू तौके गुलामी शह अशरफ दारम या हबीबी बतुफैले शह सिमना मददे या हबीबी बतुफैले शह सिमना मददे। शायर कहते हैं सिमनान के सुल्तान तेरी दरबार अलग है। गौर से सुनिएगा, सिमनान के सुल्तान तेरी सरकार अलग है। हां तेरी अदालत तेरा दरबार अलग है। सिमनान के सुल्तान तेरी सरकार अलग है। हां तेरी अदालत तेरी सरकार अलग है। और आगे कहते हैं गुल तेरा अलग है, गुंचा अलग है, खार अलग है। गुल तेरा अलग है, गुंचा अलग है, खार अलग है। तेरे शाख की बाग के हर फलदार अलग है। तेरे शाख के बाग के फलदार अलग है। और शायर आगे कहते हैं, लिखते हैं, कहता ही रहूंगा मैं ये 100 बार अलग है। कहता ही रहूंगा मैं ये 100 बार अलग है। बोलिए ना, कहता ही रहूंगा मैं ये 100 बार अलग है। मुर्शिद तो बहुत है, मेरा मुख्तार अलग है। मुर्शिद तो बहुत है, मेरा मुख्तार अलग है। और आगे कहते हैं अखलाक से किरदार से आया ही सुन्नत है। अखलाक से किरदार से सुन्नत ही आया है। और खौफे खुदा उनसे नमूदार अलग है। हुजूर सरकार कला के बारे में कह रहे हैं, इखलाक से किरदार से सुन्नत ही आया है। और खौफे खुदा उनसे नमूदार ही अलग है। सिमनान के सुल्तान तेरी सरकार अलग है। हां तेरी अदालत तेरा दरबार अलग है। पढ़ें दो शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलाम अलैका या रसूल। मैंने जिस आयत मुक़द्दसा की तिलावत करने का शरफ हासिल किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। मशहूर व मारूफ आयत करीमा है। इस पर आप लोगों ने बेशुमार तकारीर समाअत किए होंगे। अल्लाह फरमाता है कि तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूं। बोलिए ना सुभान अल्लाह। तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। क्या मतलब है? क्या अल्लाह आपका जिक्र करेगा? क्या अल्लाह की जुबान पर नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक आपका जिक्र होगा? नहीं नहीं। जो अल्लाह को याद करता है, जो अल्लाह का जिक्र करता है, जो अल्लाह को तन्हाई में याद करता है, जो अल्लाह को खलवत में याद करता है, जो अल्लाह को जलवत में याद करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका जिक्र उसके नेक उसके बंदों के जुबान पर रख देता है। जो अल्लाह को याद करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे का जिक्र उसके उन बंदों की जुबान पर रख देता है जो आम बंदे हैं। मेरे दोस्तों, आप लोगों ने देखा है, आप लोगों ने किताबों का मुताला किया है,
حضور خواجہ غریب نواز نے اللہ کا ذکر کیا تو حضور خواجہ غریب نواز کو دنیا یاد کرتی ہے. یاد کرتی ہے کہ نہیں؟ حضور خواجہ غریب نواز نے اللہ کا ذکر کیا تو حضور غریب نواز کو دنیا یاد کرتی ہے. حضور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے اللہ کا ذکر کیا تو آپ کو دنیا یاد کرتی ہے. حضور خواجہ نظام الدین اولیاء نے اللہ کا ذکر کیا آپ کو دنیا یاد کرتی ہے. بلا تفصیل و تطویل میں کہنا چاہوں گا کہ حضور مخدوم سید اشرف جہانگیر سمنانی نے اللہ کا ذکر کیا تو آپ کا ذکر بندے تو بندے انسان تو انسان بلکہ سمندر میں رہنے والی مچھلیوں کی زبان پر بھی اللہ نے آپ کا ذکر رکھ دیا. آپ کا ذکر اللہ کا ذکر جو کرتا ہے اللہ اس بندے کا ذکر بندوں کے زبان پر جاری و ساری فرما دیتا ہے. حضور مخدوم پاک نے رب کو یاد کیا تو اللہ رب العزت نے بندوں کی زبان پر مخدوم جاری فرما دیا. حضور نور العین پاک نے اللہ کو یاد کیا تو بندوں کی زبان پر اللہ رب العزت نے حضور نور العین کے نام کو جاری و ساری فرما دیا. اسی طرح حضور اعلی حضرت اشرفی میاں نے اللہ رب العزت کو یاد کیا تو آج دنیا انسانیت حضور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کو نجات کرتے ہوئے نظر آتی ہے. حضور عالم ربانی واعظ لاسانی سید احمد اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ نے اللہ کو یاد کیا تو مخلوق کی زبان پر دنیا کے لوگوں کے زبان پر اللہ تبارک و تعالی نے ان کا ذکر ان کا نام رکھ دیا کہ مرتے دم تک دنیا انہیں یاد کرتی رہے گی. اسی طرح حضور سرکار کلا نے اللہ کو یاد کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حضور سرکار کلا کا نام ہم مریدوں پر ہم مریدوں کے زبان پر ہم اشرفیوں کے زبان پر جاری اور ظاہر فرما دیا کہ قیامت کی صبح تک حضور سرکار کلا کو یاد کرتے رہیں گے. میرے دوستو حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ اس خاکدان گیتی پر 26 جمادی الاولیٰ 1313 ہجری چہارشنبہ 1 بجے شب اس خاکدانی گیتی پر تشریف لے آتے ہیں. آپ کی پیدائش چہارشنبہ کو ہوتی ہے. بدھ کا دن ہوتا ہے. بدھ چہارشنبہ رات 1 بجے آپ اس فرش زمین پر تشریف لے آتے ہیں. جب 6 دن گزر جاتا ہے، 6ٹھے دن حضور اعلی حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے خاندان کے مطابق، خاندان کے رسم و رواج کے مطابق آپ کے ایک ہاتھ میں قلم اور دوسرے ہاتھ میں تلوار دے کر اپنا تاج مبارک آپ کے سر پر رکھ دیا. آپ اپنا جانشین بنا دیتے ہیں. حضور عالم ربانی واعظ لاسانی سید احمد اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت نے اپنا جانشین بھی مقرر فرما دیا. یہ کتنے دن کی بات ہے جب حضور سرکار کلا صرف 6 دن کے ہوتے ہیں. 6 دن کی عمر میں حضور اعلی حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنا جانشین بنا دیا. اپنا تاج اپنے پوتے حضور سرکار کلا کو عطا فرما دیا. میرے دوستو، کوئی ہے جو اتنی کم عمر میں 6 دن کی عمر میں اتنی بڑی ذمہ داری سنبھال سکتا ہو؟
کوئی نہیں ہے، لیکن حضور سرکار کلاں کی شخصیت ہے، حضور سرکار کلاں کی وہ ذات ہے، وہ واحد ذات ہے کہ آپ نے اپنے دادا حضور اعلی حضرت اشرفی میاں کی تاج زرعی کو اپنے سر پر رکھ کر لوگوں کو بتا دیا کہ اے دنیا والوں، ہماری مشابہت تم اختیار مت کرنا۔ میرے دوستو، جب آپ کی عمر 4 سال 4 ماہ اور 4 دن کی ہوتی ہے تو آپ کے دادا حضور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ بسم اللہ خوانی کرتے ہیں، مکتب کشائی کرتے ہیں۔ آپ کی بسم اللہ خوانی ہوتی ہے، آپ خود کہتے ہیں کہ میری بسم اللہ خوانی میرے جد کریم میرے دادا حضور اعلیٰ حضرت نے کی۔ اس وقت میں بول نہیں پاتا تھا، غور سے سنیے گا، بہت اچھی بات ہے۔ حضور سرکار کلا خود فرماتے ہیں کہ اس وقت میں بول نہیں پاتا تھا، سمجھ لیتا تھا، گفتگو نہیں کر پاتا تھا، میری زبان سے بات نہیں نکلتی تھی، لیکن اتنا ہے کہ اگر کوئی کچھ کہتا تھا تو میں سن لیتا تھا اور سمجھتا بھی تھا۔ جب میرے جد کریم حضور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے پوتے حضور سرکار کلاں کی بسم اللہ خوانی کی تو آپ کہتے ہیں کہ حضور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں خود ہی بسم اللہ پڑھتے، حروف تہجی ادا فرماتے اور خود ہی دوبارہ اس کو دہراتے، خود ہی پڑھاتے اور خود ہی پڑھتے۔ میرے دوستو، حضور سرکار کلا خود ہی کہتے ہیں کہ میں سنتا تو تھا، سمجھتا تو تھا، لیکن بول نہیں پاتا تھا۔ جب یہ منظر حضور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں کو معلوم ہوا، پتا چلا، تو آپ نے فرمایا کہ بڑے آستانے پر، آستانہ مخدوم اشرف پر ان کو چلہ کرایا جائے، 40 دن کا چلہ کرایا جائے۔ چنانچہ حضور سرکار کلا خود بیان کرتے ہیں کہ 40 دن کا چلہ باندھا گیا، 40 دن مسلسل ترک جمالی اور جلالی کے ساتھ، یعنی پرہیز جلالی اور جمالی کے ساتھ 40 دن کا چلہ کیا گیا۔ آپ اکثر جو ہے حضور مخدوم پاک کے آستانے پر رہا کرتے تھے، وہیں آپ قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے، وہیں آپ رہا کرتے تھے، اکثر آپ مخدوم پاک کے آستانے پر رہا کرتے تھے۔ میرے دوستو، معلوم ہے خدام سے آپ سندل مانگ کر کے کھایا کرتے تھے، سندل جو پھول چڑھاتے ہیں مزار شریف پر، وہ مانگ کر کے کھایا کرتے تھے۔ اتفاق سے جب آخری دن ہوا تو کیا ہوا، آپ جو ہے مزار شریف کے آستانے کے ایک کونے میں بیٹھ جاتے ہیں، شمال اور مغرب کے ایک کونے میں بیٹھ جاتے ہیں، جالی میں ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ادھر سے خدام دروازہ بند کر دیتا ہے، اس لیے کہ اس وقت لائٹ کا سسٹم نہیں تھا، چراغ سے کام چلاتے تھے، چراغ سے لوگ کام کرتے تھے، روشنی لیتے تھے، لائٹ کا کوئی سسٹم نہیں تھا، روشنی لائٹ کے لیے لائٹ استعمال نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ اس وقت اتنا یہ سب سسٹم نہیں تھا۔ میرے دوستو، خادم نے دروازہ بند کر دیا، حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ اسی حضور مخدوم پاک کے آستانے کے جالی سے ٹیک لگا کر سو جاتے ہیں۔ جب تھوڑی رات گزر جاتی ہے، آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ دروازہ بند ہو گیا ہے۔ اب آپ کو اتنے تنہائی میں بھی وحشت نہیں ہوتی ہے، آپ کو ڈر نہیں ہوتا ہے، آپ کو کوئی خوف نہیں ہوتا ہے۔ آخرکار آپ کیا کرتے ہیں، آپ آستانے کے اندر چلے جاتے ہیں، حضور مخدوم پاک کے دونوں، حضور مخدوم پاک اور حضور نور العین پاک کے دونوں آستانے کے بیچ میں، دونوں مزار کے بیچ میں جو جگہ ہے، آپ وہیں پر سو جاتے ہیں۔ آپ کو سردی محسوس ہوتی ہے، آپ دونوں مزار سے چادر لے کر اوڑھ لیتے ہیں اور رات بھر اسی مزار کے سندل کو، مزار کے پھول کو کھا کر سکم شہر ہو جاتے ہیں۔ میرے دوستو، آپ بالکل سکم شہر ہو جاتے ہیں۔ صبح ہوتی ہے، خدام دروازہ کھولتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ
یہاں پر سرکار کلام موجود ہے، ادھر آپ کے گھر والے، آپ کے خاندان والے، آپ کے تمام لوگ، آپ کے چاہنے والے، آپ کے والد گرامی، آپ کے جد کریم، تمام کے تمام لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ آخر گئے تو گئے کہاں، آخر گئے تو گئے کہاں، آخر کیا ہو گیا، بابو کو کیا ہو گیا، بابو کہاں چلے گئے۔ میرے دوستو، تمام بس کھائی کچوچا کے تمام قرب و جوار میں آپ کو تلاش کیا گیا، آپ کہیں نظر نہیں آئے، آپ کہیں نہیں ملے۔ اتنے میں یہاں تک کہ نیل شریف میں بھی جو مخدوم پاک کے آستانے کے ارد گرد ہے، مخدوم پاک کے جو آستانے کے چاروں طرف ہے نیل شریف، اس میں بھی جال ڈال کر آپ کو تلاش کیا گیا، آپ وہاں بھی نہیں ملے۔ جب صبح ہوئی، دروازہ کھولا گیا تو خدام خادم کو آپ نظر آئے، خادم فوراً آپ کو اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں بابو تم یہاں کیسے؟ کہتے ہیں کہ جب رات ہو گئی، دروازہ بند کیا گیا، مجھے پتا نہیں چلا، میں یہیں پر سو گیا تھا۔ میرے دوستو، اتنا کہنا تھا تو وہ خادم خاص کہتا ہے، وہ خادم کہتا ہے بابو تو بولنے لگا، بابو تو بولنے لگا۔ اتنے میں آپ کے والد محترم حضور عالم ربانی واعظ لاسانی سید احمد اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ آ جاتے ہیں اور آپ کو خادم سے جھپٹ کر لے لیتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ان کی والدہ پریشان حال ہے، ان کی والدہ بہت پریشان ہو رہی ہے۔ میرے دوستو، اور آگے کہہ لینے دیا جائے کہ حضور سرکار کلام رحمت اللہ تعالی علیہ سے آپ کے جد کریم حضور مخدوم پاک نے آپ کو جو کچھ بھی عطا کیا تھا، حضور آپ کے والد گرامی نے سینے سے سینہ لگا کر آپ سلب کر لیتے ہیں، آپ لے لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ بچہ ہے کہیں راز ظاہر نہ کر دے، بچہ ہے کہیں راز لوگوں پر ظاہر نہ کر دے، آپ تمام چیزوں کو سلب کر لیتے ہیں۔ میرے دوستو، جب آپ کی عمر کچھ بڑھتی ہے، حضور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ حضور سرکار کلاس سے فرماتے ہیں اے بیٹے، اے میرے پوتے، اے میرے فرزند، حضور مخدوم پاک نے تم سے کیا کہا تھا، حضور مخدوم پاک نے تم سے کیا فرمایا تھا؟ حضور سرکار کلا کہتے ہیں کہ مجھے میرے منہ میں اپنی زبان مبارک ڈالا، اپنے لعاب دہن ڈالا، اس کے بعد میرے کانوں میں پھونک مارا اور کہا تم کو کیا چاہیے؟ میں نے کہا مجھے بولی نہیں آتی ہے، میں بول نہیں پاتا ہوں۔ حضور مخدوم پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضور سرکار کلا کے منہ میں لب مبارک کو لگانا تھا، دہن مبارک ڈالنا تھا، حضور سرکار کلا کو بولی آ جاتی ہے، گویائی آ جاتی ہے، اور آپ حضور مخدوم پاک نے آپ کے دونوں کانے مبارک میں پھونک دیا اور فرماتے ہیں کہ اے سرکار کلا، اے میرے پوتے، جا، میں نے تم کو دین و دنیا کی سعادتیں عطا کر دی، میں نے تم کو دین و دنیا کی فلاح و بہبود کی عطا کر دی، دین و دنیا کی نعمتیں عطا کر دی۔ معلوم ہے حضور مخدوم پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضور نور العین رحمت اللہ تعالی علیہ کی اولاد کے تعلق سے کیا فرمایا ہے؟ حضور مخدوم پاک نے حضور نور العین عبد الرزاق رحمت اللہ تعالی علیہ کی اولاد کے بارے میں فرمایا ہے کہ میرے نور العین کی اولاد صاحب ارشاد، سالکوں، مجذوبوں اور ولیوں کے ولیوں سے ولی رہیں گے، ہر وقت میں ولی موجود رہیں گے۔ میرے نور العین کی اولاد قیامت کی صبح تک ولی ہوتے رہیں گے، اور آگے کہتے ہیں کہ دنیا ان سے فیض اٹھاتی رہے گی۔ میرے نور العین کی اولاد قیامت کی صبح تک ولی پیدا ہوتے رہیں گے، اور آگے کہتے ہیں کہ ان کی اولاد سے دنیا فیض اٹھاتی رہے گی۔ پڑھیں درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کی ابتدائی تعلیم و تربیت
अपने वालिद माजिद के ही में होती है, आपके वालिद माजिद और अपने दादा हुजूर आला हजरत अशरफी मियाँ ही की परवरिश में होती है। हुजूर आला हजरत अशरफी मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कचोचा मुकद्दसा में एक मदरसा अशरफिया कायम फरमाया था। आप सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह ने वहीं इब्तिदाई तालीम हासिल की, वहीं पर आपने उलूमे ज़ाहिरी हासिल की, वहीं पर आपने इब्तिदाई तालीम मौलवी आलिम और फाजिल यहाँ तक के दौरे हदीस की किताबें भी आपने उसी मदरसे में पढ़ी और वहीं पर आपने दस्तारे फजीलत दस्तारे फजीलत से आप नवाजे गए। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह को दस्तारे फजीलत हुजूर आला हजरत अशरफी मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह जब आपकी उधर पढ़ाई मुकम्मल हो जाती है, दौरे हदीस मुकम्मल हो जाती है, तो हुजूर सदरुल्लाह फाजिल रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि हुजूर आप खुद इन्हें दस्तार दीजिए। चुनांचे हुजूर आला हजरत अशरफी रहमतुल्लाह ताला अलैह हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह को आस्ताना मखदूम अशरफ पर ले जाते हैं, वहीं पर आपको दस्तारे फजीलत से नवाजते हैं, वहीं पर आपको दस्तारे फजीलत से नवाजते हैं। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह मादरजाद वली थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह वली कामिल थे। एक वली के अंदर जो शरायत होनी चाहिए थी वो तमाम के तमाम शरायत मौजूद थे। वक्त के बुजुर्गों ने एक पीर कामिल के लिए जो शरायत मुरक्कब फरमाए हैं, हुजूर सरकार कला के अंदर तमाम के तमाम वो शरायत मौजूद और बदरजे अतम थे। हुजूर सरकार कला के अंदर वो तमाम के तमाम शराइत मौजूद थे। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बेशुमार करामात जाहिर की है, बेशुमार आपकी फजीलतें हैं, आपने बेशुमार करामतें दिखाई है। हाईलैंड के एक मुरीद खास ने बयान किया है जिनका नाम हाजी अब्दुल्ला अशरफी रहमतुल्लाह ताला अलैह है। वो परेशान हाल थे, वो अपनी बच्ची को लेकर परेशान हाल थे। वक्त के बड़े बड़े डॉक्टरों को उन्होंने दिखा दिया, उसकी बच्ची बीमार हो गई थी, उसकी बच्ची की तबीयत खराब हो गई थी। वो बड़े बड़े डॉक्टरों को दिखा दिया, लेकिन डॉक्टरों ने लाजवाब कर दिया, डॉक्टरों ने लाइलाज कर दिया। कहा कि इसकी इलाज नहीं हो सकती है, इसको दवा मुयस्सर नहीं होगी, इसलिए कि इसका एक गुर्दा खत्म हो चुका है। मेरे दोस्तों, वो अब्दुल्ला अशरफी, हाजी अब्दुल्ला अशरफी मायूस होकर, डॉक्टरों से मायूस होकर घर आते हैं और अपने अहलिया से कहते हैं अब कोई चाराए कार नहीं है। अपनी बच्ची के इर्द गिर्द पूरे घर वाले बैठ जाते हैं और रोने लगते हैं। हजरत हाजी अब्दुल्ला अशरफी कहते हैं कि अब जो है अपने पीर मुर्शिद की तरफ लौ लगाकर उन्हीं से फरियाद किया जाए। चुनांचे वो अपने अहलिया को लेकर हुजूर सरकार कला को सिद्के दिल से याद करते हैं। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह वहां पहुंच जाती है, सैकड़ों मील की दूरी पर रहकर वहां पहुंच जाते हैं और अपने आसाए मुबारका से इशारा करके फरमाते हैं, ऐ मेरे मुरीद, तुमको घबराने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी बच्ची इंशाअल्लाह सही हो जाएगी। इतना फरमाकर आप वहां से गायब हो जाती है। उसके बाद वो बच्ची उठकर चलने लगती है और कहने लगती है मुझे तो कोई बीमारी नहीं है, अब मैं सही हो गई हूँ, अब मैं सही हो गई हूँ, अब मुझे कोई बीमारी नहीं है। मेरे दोस्तों, फिर क्या होता है कि देखते देखते वो बच्ची सही हो जाती है, चंद ही दिन में बिल्कुल सही हो जाती है। ये हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह की बहुत बड़ी करामत है। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह के फजाइल और करामात में से एक करामत ये भी है कि आप मालेगांव महाराष्ट्र में मौजूद थे। मशहूर करामत है, आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। मालेगांव महाराष्ट्र में मौजूद थे, सैलाब आ गया है, लोग परेशान हाल है, लोगों के मकानात गिर रहे हैं, दुकानें गिरती जा रही है, लोग बेघर होते जा रहे हैं, लोग गरीब से गरीब होते जा रहे हैं। जाहिर सी बात है, एक मकान बनाने में
एक बिल्डिंग बनाने में लाखों रुपया खर्चा हो जाता है और जिसके मकान गिर जाएंगे तो वो गरीब होंगे कि नहीं होंगे? गरीब हो जाएंगे। गरीब से गरीब हो जा रहे हैं, मकानात गिरते जा रहे हैं, लोगों को अब कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आखिर करे तो करे क्या। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाह ताला अलैह उस वक्त वहीं पर खानकाहे अशरफिया में मुकीम थे। वहां के लोग इकट्ठा होकर मशवरा करते हैं कि अब कोई चारा कार नहीं है, अब कोई छुटकारा नहीं है, आखिरकार जाया जाए अपने पीर मुर्शिद की बारगाह में, उन्हीं से फरियाद किया जाए। लोग हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर होते हैं, हुजूर सरकारे कला से फरियाद करते हैं कि हुजूर आप दुआ फरमा दीजिए कि सैलाब का पानी रुक जाए। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाह ताला अलैह आसा मुबारक लेकर सैलाब के पानी के पास पहुंचते हैं और वहां खड़े होकर सैलाब से मुखातब करके, सैलाब को मुखातब करके फरमाते हैं, पानी को मुखातब करके कहते हैं, ऐ सैलाब, ऐ पानी, अगर तू अल्लाह के हुक्म से आ रहा है तो तू वापस चला जा, और अगर तू अपनी मर्जी से आ रहा है तो मुझे कोई परवाह नहीं है। आप वहीं पर एक आसा गाड़ देते हैं, उसके बाद फिर खानकाह में आ जाते हैं, मगरिब और इशा की नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़कर फिर आप देखने जाते हैं तो सैलाब का पानी बहुत दूर चला गया है, सैलाब का पानी बहुत दूर चला गया है। मेरे दोस्तों, ये वाकया आपके एक मुरीद को पता नहीं था, आपके एक मुरीद को इसका इल्म नहीं था। वो रोते बिलबिलाते हुए हुजूर सरकारे कला की बारगाह में आते हैं और कहते हैं, हुजूर मेरी दुकान गिरने वाली है, मेरी दुकान गिरने वाली है, मेरी दुकान जमीन बोस होने वाली है, आप दुआ फरमा दीजिए। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि जाओ जाओ, तुम्हारी दुकान गिरी नहीं, तुम्हारी दुकान सही सलामत है। जब उस शख्स को, जब उस मुरीद को इल्म हुआ कि सैलाब रुक गया है और वो वापस चला जा रहा है, दुनिया की आंखों ने देखा, हुजूर सरकारे कला की इस करामत को दुनिया के लोगों ने देखा और आप पर तमाम के तमाम लोग अश करने लगे। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह सिर्फ एक पीर ही नहीं थे, आप सिर्फ पीर ही नहीं थे, बल्कि हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह पीर के साथ साथ एक आलिम भी थे, आलिम भी थे, और सिर्फ आलिम ही नहीं बल्कि मुफ्ती भी थे। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, बल्कि वक्त के उलमा ने कहा है, आपकी सीरत निगारों ने अपने अपनी किताबों में लिखा है कि हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह हमेशा फतवाए आलमगीरी अपने मुताला में रखा करते थे। आज के इस दौर में मुझे मालूम है, मुझे लगता है कि कोई भी पीर ऐसा आपको नहीं मिलेगा इल्ला माशाअल्लाह कि पीरी मुरीदी के साथ साथ जो है फतवा या आलमगीरी का भी मुताला करता हो, इल्म से एक लगाव रखता हो, इल्म से भी वाबस्ता रहता हो। कोई भी पीर इस तरह मुश्किल से मिलेंगे, लेकिन हुजूर सरकार कला की जात वो जात है, हुजूर सरकार कला की शख्सियत वो शख्सियत है कि आप इतने मसरूफियात के बावजूद आप फतवाए आलमगीरी का हमा वक्त मुताला करते हुए नजर आते हैं और फतवा भी देते हुए नजर आते हैं। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह कभी भी किसी मुरीद पर आपने नाराजगी का इजहार नहीं किया। आपने कभी भी किसी मुरीद पर, किसी मुरीद खास पर या मुरीद आम पर, ये तो मैं कह रहा हूं मुरीद खास मुरीद आम, उन लोगों की
اللہ کے ولیوں کی نگاہ میں کوئی مرید خاص اور عام نہیں ہوتا ہے، بلکہ ان کی نگاہ میں جتنے بھی مرید ہوتے ہیں وہ سب ان کی نگاہ میں برابر ہوتے ہیں۔ حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کی تذکرہ نگاروں نے کہیں بھی یہ نہیں کہا ہے کہ فلاں مرید آپ کے خاص تھے، فلاں مرید آپ کے عام تھے، بلکہ تمام کے تمام مرید آپ کے ایک برابر تھے۔ میرے دوستو، حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کبھی بھی کسی مرید پر ناراضگی کا اظہار نہیں کیا۔ آپ اپنے مرید سے ہمیشہ اچھے سلوک کے ساتھ پیش آتے تھے۔ اگر کسی خادم سے کوئی غلطی ہو بھی جاتی تھی تو آپ ناراضگی کا اظہار نہیں کرتے تھے۔ آپ جانتے ہیں نا، ابھی فی زمانے نا، آپ اپنے کوئی شخص اپنے پیر سے کسی کی برائی کرتا ہے تو وہ بھی برائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ بھی ان کی برائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ بھی ان کی غیبت بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن سرکار کلا کی ذات وہ ذات ہے کہ اگر کوئی مرید کسی کی غیبت یا کسی کی شکایت کرتی ہے تو حضور سرکار کلا اس کو سمجھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ غیبت کا نہیں کرنا چاہیے، کسی کی برائی نہیں بیان کرنی چاہیے۔ میرے دوستو، حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ پائیکار بزرگ ہے۔ دنیا نے دیکھا آپ کی شخصیت، آپ کی کرامت کو، آپ کی اہمیت کو، آپ کی فضیلت کو، آپ کے تعلق سے میرے استاذ حضرت علامہ محقق عصر مفتی رضا الحق اشرفی رحمت اللہ اشرفی مصباحی نے کہا تھا کہ حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ نے کبھی بھی کسی چیز کے بارے میں آپ کو نسیان نہیں ہوا، یعنی آپ کسی چیز کے بارے میں کبھی بھولے نہیں۔ اس کی وجہ آپ نے بتائی کہ حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کوئی بھی چیز ہو ایک مرتبہ جہاں رکھ دیتے تھے تو اس چیز کو استعمال کرنے کے بعد دوسری بار پھر وہی رکھتے تھے، دوسری بار پھر وہی رکھتے تھے۔ معلوم ہے نسیان کی جو بیماری ہوتی ہے، بھولنے کی جو بیماری ہوتی ہے، اس طرح بھی ہوتی ہے کہ کسی چیز کو آپ یہاں پر ایک مرتبہ رکھ دیتے ہیں، پھر دوسری بار دوسری جگہ رکھ دیتے ہیں، تیسری بار پھر تیسری جگہ رکھ دیتے ہیں، تو اس سے بھی آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ پہلے یہاں ڈھونڈتے ہیں، یہاں پر وہ چیز آپ کو نہیں ملی، پھر وہاں دیکھیں گے وہاں نہیں ملی۔ لیکن اگر آپ یہ طریقہ اپنائیں گے کہ جس طرح حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی زندگی میں اپنایا تھا کہ آپ ایک چیز کو ایک ہی جگہ میں رکھا کرتے تھے، جس کی وجہ سے کبھی آپ پریشان نہیں ہوتے تھے۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر لیں تو آپ بھی ایک چیز کو اسی جگہ پر رکھیے جہاں پر آپ نے پہلی بار رکھا تھا۔ میرے دوستو، حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کے فضائل و کرامات بے شمار ہیں، فضائل و کرامات آپ کے بے شمار ہیں۔ میں یہ آخری بات پیش کر کے رخصت ہو جاؤں گا، یہ آخری بات بول کر کے رخصت ہو جاؤں گا کہ حضور سرکار کلا رحمت اللہ تعالی علیہ کے جد کریم حضور مخدوم پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے کہا ہے، ارشاد فرمایا ہے، معلوم ہے آپ اپنی وصال سے پہلے جہاں پر ابھی حضور مخدوم پاک کا روضہ انور ہے نا، حضور مخدوم پاک کا روضہ انور ہے، وہیں پر آپ نے وصال سے پہلے قبر کھدوائی، اس کے بعد قبر مبارک میں قبر انور میں بیٹھ کر ایک آپ نے رسالہ لکھا تھا، اس قبر میں بیٹھ کر ایک رسالہ لکھا تھا جس کا نام رسالہ قبریہ ہے، جس کا نام رسالہ قبریہ ہے۔ اس رسالے میں حضور مخدوم پاک نے لکھا ہے کہ جو شخص فقیر کی بارگاہ میں
सिद्क़े दिल से आएगा तो वो मन की मुरादें पाएगा। इसलिए हम अशरफियों का ये एतिकाद है, ये अकीदा है कि जो भी कचौचा की सरजमीन पर सिद्क़े दिल से हाजिर होगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी नीयत जरूर पूरी फरमाएगा, उसकी नीयत जरूर पूरी फरमाएगा। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की तारीख़ विसाल, तारीख़ वफात जो है इसी दिन है, इसी दिन है, यानी 9 रजब 1996 ईस्वी में आप सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इस दुनिया से कूच फरमा जाते हैं। आपके विसाल होने का भी वाक़या अजीबो गरीब है। हुजूर सरकारे कला विसाल फरमाने से पहले 1 हफ्ता पहले अपनी वालिदा माजिदा की कब्र में के करीब बैठकर कुरान पाक की तिलावत करते हैं। रोजाना 3, 4, 5 पारा करके कुरान पाक की तिलावत करते हैं। 1 हफ्ता के अंदर कुरान पाक मुकम्मल कर लेते हैं। उसके बाद वालिदा मोहतरमा से कहते हैं कि वालिदा मैंने कुरान पाक मुकम्मल कर दिया है। उसके बाद आपकी तबीयत अलील हो जाती है, आपकी तबीयत खराब हो जाती है। आपको दिखाने के लिए, डॉक्टरों को दिखाने के लिए, एम्बुलेंस के जरिया चेकअप कराने के लिए लखनऊ ले जाए जाते हैं। लखनऊ आपको ले जाए जाते हैं। डॉक्टरों ने चेक किया, तमाम चेकअप कर लिया, लेकिन डॉक्टर भी हैरान, माहिर डॉक्टर है, हाजिर डॉक्टर है, हैरान हो जाते हैं कि आखिर इन्हें तो कोई मरीज ही नहीं है, इन्हें कोई बीमारी नहीं है, इन्हें कोई मर्ज ही नहीं है। आखिर इन्हें कौन सी बीमारी है, आखिर इन्हें कौन सी बीमारी है जिसकी वजह से ये परेशान है। मेरे दोस्तों, तमाम चेकअप में कोई बीमारी नहीं निकल रही है, कोई मर्ज नहीं निकल रहा है। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को देखने के लिए वक्त के बड़े बड़े उलमाए किराम इयादत के लिए आते हैं, जियारत करने के लिए आते हैं। आप सरकारे आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उलमाए किराम से फरमाती हैं, तश्तही अनफुसुकुम। मेरे दोस्तों, उलमाए किराम ने कहा ये मौका तो जन्नत ही में मिलेगा, ये ख्वाहिश जन्नत ही में पूरी होगी। मेरे दोस्तों, ये कहकर उलमाए किराम जो है आपको तसल्ली देते हैं। हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फिर पूछते हैं, अच्छा ये बताओ आज कौन सा दिन है? उलमाए किराम कहते हैं कि आज मंगल का दिन है। उसके बाद हुजूर सरकारे कला कहते हैं नहीं, आज का दिन सही नहीं है। उसके बाद फिर कहते हैं कल कौन सा दिन है? लोग कहते हैं कि चारशंबा यानी बुध का दिन है। फिर हुजूर सरकारे कला कहते हैं कि नहीं, ये दिन भी सही नहीं है। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने खुद जुमेरात 9 रजबुल मुरज्जब को मुंतखब फरमाया है और इशा के बाद आपने इस्तिंजा फरमाकर वुजू फरमाया। उसके बाद जब रात 1 बज जाता है, जब रात 1 बज जाता है तो आपकी रूह कब से उनसुरी से परवाज कर जाती है। आप इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके होते हैं, वासिले बहक हो जाते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकारे कला के इस वाकया से भी पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बेशुमार खूबियां अता फरमाया था। आपको अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी मौत की तारीख भी अल्लाह ने बता दिया था, मौत की तारीख भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको बता दिया था। तभी तो आपने फरमाया कि नहीं ये दिन नहीं, ये दिन है, ये दिन नहीं, ये दिन सही है। आपने जुमेरात के दिन को मुंतखब फरमाया और 9 रजबुल मुरज्जब को मुंतखब फरमाया। मेरे दोस्तों, हुजूर सरकारे कला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की शख्सियत बहुत बड़ी शख्सियत है, उनकी जात बहुत बड़ी जात है। आप और हमको हुजूर सरकारे कला अगर अपनी गुलामी में शामिल कर ले, यही बहुत बड़ी बात है।
अपनी गुलामी में अगर शामिल कर ले, यही बहुत बड़ी बात है। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने गुनहगार नेक मुरीद में ना सही, नेक गुलाम में ना सही, अपने खताकार गुलाम ही में शामिल कर ले, अपने गुनहगार गुलाम ही में शामिल कर ले। मैं तो यही अपने लिए बाइस फख्र और बाइस मुसर्रत समझता हूँ। हुजूर सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने वालिदैन से भी बेपनाह मोहब्बत फरमाया करते थे, अपने वालिदैन से बेपनाह उल्फत और प्यार किया करते थे। यही वजह है कि आप हमेशा अपने वालिदैन का भी जिक्र खैर किया करते थे और विसाल से पहले आपने अपनी वालिदा की मज़ार पर पूरा कुरान मुकम्मल फरमाया। इससे पता चलता है कि आप अपने वालिदैन की बेपनाह खिदमत किया करते थे, इसलिए कि आपको मालूम था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि वो शख्स जो अपने वालिदैन की खिदमत नहीं करता है वो जलीलो खार हो जाता है। ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है। रग़िम अनफुहु कि जिसने अपने वालिदैन को पाया, बुढ़ापे की हालत में पाया और उसने अपने माँ बाप की खिदमत ना की, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको जलीलो खार करे। इस हदीस के नुक्ता नजर, इस हदीस की रोशनी में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी पूरी जिंदगी अपने वालिदैन की खिदमत करते हुए नजर आते हैं, अपने वालिदैन की खिदमत करते हुए नजर आते हैं, अपने वालिदैन के सामने दस्तबस्ता खड़े होते हुए नजर आते हैं। मेरे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत से मैं दुआ करता हूँ कि अपने पीर व मुर्शिद अपने आकाओं के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो सवाने हैं, हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो जिंदगी है, हुजूर सरकार कला रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो हिस्ट्री है, उस पर हम लोगों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मालूम है हुजूर सरकार कला की सीरत का जब आप मुताला करेंगे, हुजूर सरकार कला की तारीख का जब आप मुताला करेंगे, तो पूरी जिंदगी में आपको कहीं ऐसा नहीं मिलेगा कि आपसे एक वक्त की नमाज कज़ा हुई हो। पूरी तारीख में, पूरी सीरत में आपको कहीं नहीं मिलेगा कि आपसे एक वक्त की नमाज कज़ा हुई हो। मेरे दोस्तों, अगर वाकई में आप हुजूर सरकार कला से मोहब्बत करते हैं, वाकई में आप अगर हुजूर सरकार कला के सच्चे पक्के मुरीद हैं, सच्चे पक्के चाहने वाले हैं, तो हुजूर सरकार कला के नक्शे कदम पर अमल करना होगा। तभी जाकर के हम पक्के और सच्चे दीवाने कहने के लायक होंगे। बताइए, हुजूर सरकार कला ने जब नमाज नहीं छोड़ी है, तो आपको और हमको भी क्या करना होगा? बोलिए ना, अब बोल दीजिए, उस वक्त से नहीं बोल रहे थे, अब आप बोल दीजिए कि हुजूर सरकार कला ने नमाज नहीं छोड़ी है, तो आपको और हमको क्या करना पड़ेगा कि हुजूर सरकार कला के नक्शे कदम पर चलते हुए नमाज की पाबंदी करना पड़ेगा, है ना? हुजूर सरकार कला की नक्शे कदम पर चलते हुए नमाज की पाबंदी करना पड़ेगा। इसलिए ये पीर वही, सच्चे पीर वही होते हैं, सादिक पीर वही होते हैं जो शरीयत मुताहरा की मुकम्मल पासदारी करते हैं। आज बहुत सारे ढोंगे पीर भी निकल चुके हैं, नमाज का ख्याल नहीं है, ज़कात का ख्याल नहीं है, रोजों का ख्याल नहीं है, एक दूसरे की चुगली करते हुए नजर आते हैं, एक दूसरे की गिबत करते हुए नजर आते हैं। लेकिन आप जब सरकार कला की सीरत का मुताला करेंगे, तो कहीं पर हुजूर सरकार कला की जात में इस तरह की बात आपको नजर नहीं आएगी कि हुजूर सरकार कला ने किसी बड़े से बड़े और किसी छोटे की गिबत और बुराई की हो। कहीं पर आपको सरकार कला की सीरत में और साथ में आपको नहीं इस तरह की बातें मिलेंगी। इसलिए आपके लिए और हमारे लिए जरूरी है कि हुजूर सरकार कला के नक्शे कदम पर चले। हुजूर सरकार कला ने जो जिंदगी अपनाई है, हुजूर सरकार कला की जिंदगी पर अमल करने की
کوشش کریں، تبھی جا کر کے ہم حضور سرکار کلا کے پکے سچے دیوانے اور پکے سچے مرید، پکے سچے عاشق کہنے کے لائق ہوں گے۔ نہیں تو دعوے دار تو اس دنیا میں بہت ہے، اس دنیا میں دعویٰ کرنے والے تو بہت ہیں۔ دعویٰ اسی وقت آپ کی صحیح ہوگی جب آپ دلیل دیں گے نا، جب آپ دلیل دیں گے تبھی جا کر کے آپ کی دعویٰ مان لی جائے گی، آپ کی بات ثابت ہو جائے گی۔ اس لیے دنیا والوں کو دکھا دیجئے کہ اے دنیا والوں، میں اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں جن کا سلسلہ حضور مولا کائنات سے جا کر ملتا ہے۔ دنیا انسانیت کو بتا دیجئے کہ اے لوگوں، میں اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، میں اس خاندان سے ربط رکھتا ہوں جن کا سلسلہ خود نبی پاک سے جا کر ملتا ہے، مولا کائنات سے جا کر ملتا ہے، حضرت امام حسین حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جا کر ملتا ہے۔ میرے دوستو، اس لیے آپ کو چاہیے، ہم کو چاہیے کہ حضور سرکار کلا کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں۔ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسلام پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیے، نماز پڑھتے ہیں، بالکل پڑھتے ہیں، انشاءاللہ پڑھتے رہیں گے۔ روزوں کے وقت میں روزہ رکھتے ہیں، انشاءاللہ رکھتے رہیں گے جب تک زندگی رہے گی۔ لیکن ان تمام چیز کے لیے اچھی بات ہے، بس 2-3 منٹ، ان تمام چیز کے لیے جو اہم چیز ہے، ان تمام چیز کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ کیا ہے؟ ایمان ہے۔ کیا ہے؟ بولیے نا، ایمان ہے۔ اگر ایمان سلامت نہیں ہے، اگر ایمان محفوظ نہیں ہے تو پھر یہ نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، پیر مریدی، تمام کی تمام چیزیں بیکار ہیں۔ اس لیے سب سے اول چیز، اس لیے سب سے اہم چیز جو ہے وہ ایمان ہے۔ ہم سب کو اپنے ایمان کو بچانا ہے، ہم سب کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے، اپنے ایمان کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے۔ اس لیے کہ میرے دوستو، اگر ایمان نہیں ہے تو پھر یاد رکھیے، اگر آپ مسلمان نہیں رہیں گے، اگر آپ مومن نہیں رہیں گے تو پھر ایسے شخص کے بارے میں کہا گیا ہے جو مومن نہیں ہے تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے نا۔ جو مومن نہیں ہے، جو مسلمان نہیں ہے، اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم ہے۔ اس لیے دنیا ہل جائے، ہلنے دیجئے، دنیا ایک طرف ہو جائے، ہونے دیجئے، لیکن اپنے ایمان کو ہم برباد نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ بولیے انشاءاللہ، اپنے ایمان کو تھامے رہیں گے۔ اگر آپ کو جیل کا بھی سزا دے دیا جائے تو میرے دوستو، اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے ایمان کو تھامے رکھیے گا، اپنے ایمان کو مضبوطی سے پکڑ کر رکھیے گا۔ انشاءاللہ ایمان سلامت رہے گا تو آپ کی ساری چیزیں سلامت رہے گی۔ آپ کی نماز بھی سلامت ہے، آپ کا روزہ بھی سلامت ہے، آپ کا حج بھی سلامت ہے، آپ کی زکوٰۃ بھی سلامت ہے، آپ کا صدقہ و خیرات بھی سلامت ہے، آپ کے تمام نیک اعمال سلامت ہے۔ اگر ایمان خراب ہے، اگر ایمان میں ڈگمگی پیدا ہو گئی ہے تو یہ تمام کی تمام چیز بیکار ہے۔ اس لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ ایمان کو بچا کر رکھیے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اسلام میں طرح طرح کے فتنے پیدا ہو رہے ہیں، طرح طرح کے حملے پیدا ہو رہے ہیں، طرح طرح کے گروہ بن رہے ہیں، نکل رہے ہیں۔ اس لیے ادھر ادھر بھٹکنا نہیں ہے، اپنے پیر کے نقش قدم پر چلیے، اپنے پیر کے دامن کو تھامے رکھیے، ان کے تعلیمات پر عمل کیجیے۔ انشاءاللہ آپ یہاں بھی کامیاب رہیں گے اور کل بروز قیامت بھی کامیاب رہیں گے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو نماز کی توفیق عطا فرمائے اور پکا سچا سنی مسلمان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے پیر و مرشد کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔
बस अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। या अल्लाह, मुझसे बोलने बालने में अगर किसी किस्म की गलती हो गई है तो मैं तौबा करता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।